خیروان کا پیش کرنے جا رہا ہوں جن کا نام نامی اسم گرامی جناب نورانی سلم حسین ان کے آنے سے قبل میں ایک شعر کے نام مناسب سمجھوں گا کہ تو اپنے لطف کا ہم پر نزول کر یا رب قدیم مجل کے سبحان اللہ تو اپنے لطف کا ہم پر نزول کر یا رب عطائے جلوے داتے رسول کر یا رب تو اپنے لطف کا ہم پر نزول کر یا رب عطائے جلوے داتے رسول کر یا رب میرے رسول کے خالق میرے نبی کے خدا میرے رسول کے خالق میرے نبی کے خدا کسے میں یاد کروں تجھ کو بھول کر یا رب کسے میں یاد کروں تجھ کو بھول کر یا رب مائک جناب نور علیہ السلام